एक लिस्ट ऑफ एडवांटेजेस हैं, एक लिस्ट ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ हैं लीव्स के लिए जो जनवरी के तीसरे हफ्ते तकरीबन 20 जनवरी से खुलना शुरू होंगी। मरकरी जैसे ही 7th एंगल पर अपीयर होगा 3 तरस के नए दरवाजे आपके लिए खुलेंगे। आपका रूलिंग प्लैनेट जैसे ही 7th एंगल पर आएगा इसके 2 बड़े एडवांटेज हैं। अस्सलाम वालेकुम लियोज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ जनवरी के तीसरे वीक की एस्ट्रोलॉजिकल रिपोर्ट्स के साथ। कभी मैं ही आपको कुछ बुरी खबरें सुना रहा होता हूँ जब एस्ट्रोलॉजिकल नेगेटिव चेंजेस आती हैं। कभी मैं ही आपको खुशखबरियाँ सुना रहा होता हूँ जब बहुत सारी अल्लाह ताला की नेमतें बग़ैर मांगे ही आपके लिए रास्ते हमवार करने लगती हैं। आज भी मेरे पास कुछ ऐसी ही खबरें हैं। जनवरी के तीसरे हफ्ते में 3 बड़े प्लैनेट्स आपके लिए मौजूद तरीन सिचुएशंस, मौजूद तरीन टाइम बिहेवियर या सादा लफ्ज़ों में बहार का सीज़न लेकर आएंगी। आपके लिए आपका रूलिंग प्लैनेट सूरज अपने ऑर्बिटल मूवमेंट के एक बेस्ट दर्जे पर पहुंचेगा। द 7th एंगल, द फ्रेंडली मोस्ट एंगल फॉर द लीव्स। आपके लिए मरकरी भी 20 जनवरी को इसी 7th एंगल पर पहुंचेगा। आपके लिए मार्स 23rd ऑफ जनवरी को इसी 7th एंगल पर पहुंचेगा और वीनस पहले ही इस 7th एंगल पर है। एक लिस्ट ऑफ एडवांटेजेस हैं, एक लिस्ट ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ हैं लीव्स के लिए जो जनवरी के तीसरे हफ्ते तकरीबन 20 जनवरी से खुलना शुरू होंगी। अगर आपको इस वक्त की अहमियत, इसके इम्पैक्ट्स, आपके प्लान्स का रिवॉर्ड्स में कन्वर्ट होना याद रहे, पता रहे या आप इस इंफॉर्मेशन से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें तो यकीन मानिए कि विद इन दिस एक सीज़न जो ट्रांजैक्शन चल रही है इसमें आपको कम से कम नहीं तो 70% ईजी, सिल्की, रिवॉर्डफुल अपॉर्चुनिटीज़ मिलना शुरू हो जाएंगी। तो आपका वो स्ट्रगल फेज़, आपका वो इरिटेटेड बिहेवियर रिजॉल्व होने लगेगा जिसको पिछले दिनों से आप फेस करते आ रहे हैं। पहली खुशखबरी सुनिए, मरकरी जैसे ही 7th एंगल पर अपीयर होगा 3 तरस के नए दरवाजे आपके लिए खुलेंगे। एक आपकी जो माइंड स्किल्स हैं उसका प्लान, उसका कैलकुलेशन, उसका विजन ब्रॉड होगा, वो बड़ा बड़ा सोचेगी। ये एक फ़ायदा है। दूसरा फ़ायदा, उसके बड़ा बड़ा सोचने से आप हर ही तरह के ज़िंदगी के शोबों में अपनी सलाहियतों से अबूर हासिल कर सकेंगे। लाइक चीज़ें सीख सकेंगे, चीज़ें सिखा सकेंगे, चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर सकेंगे, आगाज़ कर सकेंगे, उलझनें ख़त्म कर सकेंगे, डिसीजंस ले सकेंगे एंड इस तरह के दीगर शान व शौकत के मामलात आपके खुलना शुरू हो जाएंगे। उनका ताल्लुक़ माली फ़वाइद से भी है, उनका ताल्लुक़ सोशल फ़वाइद से भी है। लोग आपकी तरफ माइल होंगे, लोग आपकी शख्सियत के बारे में राय अच्छी कायम करेंगे, आपके ख़िलाफ़ होने वाली साजिशों का कला कमा होगा, आपके ख़िलाफ़ उठने वाली साजिशें खुद ही दम तोड़ जाएंगी एंड यू विल बी स्मूथ इंशाल्लाह। दूसरा, आपका रूलिंग प्लैनेट जैसे ही 7th एंगल पर आएगा इसके 2 बड़े एडवांटेज है। पहले बड़ा जो एडवांटेज था वो मरकरी से था, प्रेजेंस ऑफ माइंड उसे कहते हैं। दूसरा एडवांटेज सूरज से है, आपकी नेचुरल स्किल्स, आपका कॉन्फिडेंस, आपकी तरतीब, ज़िंदगी को आगे बढ़ाने की रिदम, आगे बढ़ने का वो पॉजिटिव होगा। सलाहियतों पर मबनी, ये लकी फैक्टर नहीं है। सलाहियतें मतलब जो आप जिस लेवल के भी आप लीव हैं उस लेवल की सलाहियतें पॉलिश होंगी। आपको लोअर लेवल पर रहते हुए परफॉर्म नहीं करना पड़ेगा, आप अपने मेरिट्स के मुताबिक परफॉर्म कर पाएंगे। दूसरी, सूरज क्योंकि आपके 7th एंगल पर होगा, सो जितनी भी एस्ट्रोलॉजिकल तहकीकात हैं, रिसर्चेस, उन सब के मुताबिक सूरज 7th एंगल पर लीव्स के लिए काफ़ी प्रोडक्टिव होता है फॉर द रिलेशनशिप्स, फॉर द लाइफ पार्टनरशिप। रिलेशनशिप
بزنس پارٹنرشپس اینڈ لائف پارٹنرشپ، یہ سب ایسے مراحل ہیں جس میں آپ کو تھوڑا سا تو رسک لینا پڑتا ہے. مطلب آپ نے بھرپور انداز سے چیزیں جانچ پڑتال کر کے اپنے لائف پارٹنرشپ کا ڈیسیجن لیا، آپ نے بھرپور چیزیں جانچ پڑتال کر کے ڈاکومنٹیشن کر کے آپ نے بزنس پارٹنرشپ کا ڈیسیجن لیا، لیکن اس میں کچھ گیمبلنگ فیکٹر تو ہوتا ہے. لیکن جب سورج آپ کے 7th اینگل پر ہوتا ہے تو اس بات کی اطلاع ہے کہ آپ لائف پارٹنرشپ ڈیسیجنز میں بھی سکسیزفل رہیں گے اور بزنس پارٹنرشپ ڈیسیجنز میں بھی سکسیزفل رہیں گے. ان دونوں ہی سیکٹرز میں آپ کو دھوکہ دینا یا وقت کے نامناسب رویے کی وجہ سے آپ کے ریلیشن یا بزنس پارٹنرشپ خراب ہونا ممکن نہیں رہے گا. یو ول بی اوکے. گولڈن سیزن ہے، اس سیزن میں بوئے ہوئے بیج ہمیشہ اچھا ہی پھل دیا کرتے ہیں. اگلی خبر یہ ہے کہ آپ کے لیے وینس بھی 7th اینگل پر ہے. وینس کے جو جرنل سے امپیکٹس ہیں اس میں موڈ کا اچھا رہنا، انگزائٹی کا دور ہونا، خوف کا دور ہونا اینڈ خوشی یا خوش لباسی یا خوشگوار تبدیلیوں کا پیدا ہونا، یہ ممکنات ہے. لیکن یہ صرف جنرل ایڈوانٹیجز نہیں دے رہا اس وقت، یہ آپ کے کیریئر اورینٹڈ پلانز کو سکسیسفلی تکمیل تک لے جائے گا. وینس سورج کے ساتھ، وینس مرکری کے ساتھ آپ کے لیے جذباتی کیفیات کی سپورٹ کے ساتھ ساتھ کیریئر اورینٹڈ، کیریئر اچیومنٹس، ملٹی ٹاسکنگ، سورس آف انکم ڈیولپمنٹ، جاب کا حصول یا ذریعہ معاش میں آسائش اور آسانی، یہ بھی ایکسپیکٹڈ ہے. اینڈ لاسٹلی مارس بھی آپ کے 7th اینگل پر ہے. مارس 7th اینگل پر پازیٹیو ہوا کرتا ہے. اس کی پازیٹیوٹی آپ کو پراپرٹی سے ریلیٹڈ کامیابیاں دے گی. اس کی فیور آپ کے لیے ٹریولنگ کے رستے کھولے گی. یہاں تک کہ مارس آپ کی صحت اور تندرستی میں بھی ایک اہم رول ادا کرے گا. لیوز، ان 4 شارٹ ٹرم بٹ فاسٹ اینڈ افیکٹو پلانٹس کی سپورٹ کے بعد سیٹرن جو آپ کے 8th اینگل پر نیگیٹو تھا، اس کا نیگیٹو امپیکٹ 90% تک کم ہو جائے گا. آپ کے خلاف ہونے والی قانونی پرابلمز، آپ کی اپنی ذات سے ریلیٹڈ جو کمزور تھنکنگ تھی، آپ اپنے آپ کو صحیح ایسٹیمیٹ نہیں کر پا رہے تھے، وہ ریزالو ہوگی. نہ تو قانونی پیچیدگیاں باقی رہیں گی اور نہ ہی آپ کی بد اعتمادی، آپ کی اپنی ذات پر بد اعتمادی، وہ بھی جاتی رہے گی. آپ کی رستے کی رکاوٹیں، آپ کے وہم، آپ کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت، یہ سیٹل یا ریدمیٹک ہوگی. اس میں ڈسپلن آئے گا. آخری بات، اتنے فیوریبل ٹائم کے بعد لیوز کو ایوریج سکسیسز سے کہیں بڑی سکسیسز ایکسپیکٹ کرنی چاہیے. لیکن جب بھی ہم کسی بڑی چیز کو ایکسپیکٹ کرتے ہیں، اس کے لیے اس کے لیے بیس بھی بڑا بنانا ہوتا ہے. اس لیے جہاں پر آپ ہیومن ایفرٹس کریں، اپنے 2 ہاتھوں سے، اپنے دماغ سے، اپنی گراؤنڈ اسٹرگل سے جو بھی کامیابیاں حاصل کریں، اسے زیادہ مزین کریں سورہ شمس پڑھ کر 5 دفعہ ایک دن میں. ساتھ میں روبی سٹون پہننا، اردو میں اسے یاقوت کہتے ہیں، یا بلو سفائر سٹون پہننا، نیلم کہتے ہیں بلو سفائر کو، وہ بھی آپ کے لیے موزوں رہے گا. ان ریمیڈیز کے بعد، گولڈن ٹائم کے بعد، مجھے اس بات پر بہت بھروسہ ہے، تقریباً پورا بھروسہ ہے کہ لیوز اپنی پرانی یادوں سے، پرانے غموں سے، پرانی بیماریوں سے، پرانے نقصانات سے باہر آ جائیں گے. یہ شعبان منتھ، پھر رمضان منتھ، اس میں ان کے روحانی ٹربلز بھی ریزالو ہوں گے. مجھے یہ بات کہتے ہوئے ذرا سی ایریٹیشن نہیں ہے کہ آپ کو اس وقت ذرا پریزنس آف مائنڈ سے نئی طرح سے سوچنا چاہیے اور نئی کامیابیوں کے لیے پلان کرنے چاہیے. امید ہے کہ آپ ان کامیابیوں کو ود ان نیکسٹ 2 months پورا کر جائیں گے، اور سٹارٹ یا نقطہ آغاز ابھی 20 جنوری ہوگا انشاءاللہ. یہ اس ہفتے کی انفارمیشن تھی لیوز. میں نے کوشش کی اس میں ہر ہی سیکٹر کی انفارمیشن بھرپور انداز سے ایڈ کروں، اینڈ امید ہے کہ آپ تک زیادہ تر انفارمیشن پہنچ گئی ہوگی. بٹ پھر بھی کوئی چیز اگر میں مس کر رہا ہوں تو کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا، میں کوشش کروں گا کہ وہیں آپ کو آنسر کر دوں.
اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو یاد رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.